السلام علیکم. تمام تعریفیں اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے اور صلاۃ السلام ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے. محترم خواتین و حضرات, کیا آپ کے کمر میں درد رہتا ہے؟ کیا آپ کے جوڑوں میں درد رہتا ہے؟ کیا آپ کے کمر کے جوڑوں اور مہروں میں گیپ آ گیا ہے؟ کیا آپ بہت زیادہ میڈیسن یوز کر کر کے تھک چکے ہیں؟ تو بہت ہی بہترین ہوم ریمیڈی ہے جس کے استعمال سے آپ کی کمر کا درد ٹھیک ہوگا, آپ کے جوڑوں کا درد ٹھیک ہوگا, آپ کے کمر کے جوڑوں میں اور مہروں میں جو گیپ آ گیا ہے وہ بھر جائے گا. اس کے علاوہ یہ ریمیڈی بانجھپن کے لیے بہت فائدہ مند ہے. وہ خواتین یا وہ مرد جو بانجھپن کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے. یہ ریمیڈی سستی ہے, صرف اور صرف دو بیجوں سے مل کر بنی ہے, لیکن اس کی افادیت بہت زیادہ ہے, اس کے فائدے بے شمار ہیں. تو آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے لینے ہیں السی کے بیج, دوسری چیز جو آپ کو چاہیے وہ ہے میتھی دانا کے بیج. یہ ہو گئے دو بیج. آپ نے دونوں بیجوں کو لینا ہے ہم وزن. ہم وزن لے کر اچھی طرح پیس کر پاؤڈر بنا لیں. یہ پاؤڈر بے حد فائدہ مند ہے, جسمانی درد کے لیے بے حد فائدہ مند ہے. اس پاؤڈر کا صبح و شام ایک چھوٹا چمچ آپ لے لیا کریں, پانی کے ہمراہ لے لیں, دودھ کے ساتھ لے لیں. انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کا کمر کا درد ٹھیک ہوگا, آپ کا جوڑوں کا درد ٹھیک ہوگا, آپ کا مہروں کا درد ٹھیک ہوگا, اگر خدا نخواستہ بانجھپن کا کوئی مسئلہ ہے وہ مسئلہ ٹھیک ہوگا. اس کے علاوہ بھی اس کے جتنے فائدے بیان کیے جائیں کم ہیں, اس لیے اس کو استعمال کریں, اپنے ایکسپیرئنس کو ہمارے ساتھ شیئر کریں. جیسے ہم لوگوں نے بہت سارا فائدہ اٹھایا اور اٹھا رہے ہیں, اسی طرح آپ بھی اس ریمیڈی سے فائدہ اٹھائیں اور دوسروں تک فائدے کو پہنچائیں. صدقہ جاریہ سمجھ کر ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں, کیونکہ اس سے ہمارا بھی بھلا ہوگا اور آپ کا بھی. اس سے کسی دوسرے کی تکلیف میں کمی آ جائے تو اور کیا چاہیے. اور وہ لوگ جو ہمیں پہلی بار دیکھ رہے ہیں, پہلی بار سن رہے ہیں, انم ہوم ریمیڈی کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً انم ہوم ریمیڈی کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا لیجئے. اس سے ہوگا کیا کہ ہم کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے گا. تو محترم خواتین و حضرات, اس کے علاوہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا ہے تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں, ای میل کے تھرو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کی پریشانی سے ریلیٹڈ ویڈیو بنائیں اور آپ کے ساتھ شیئر کریں. آپ سے اجازت چاہیں گے, آپ سے ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ نئی ویڈیو پر. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.